अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की हमारी जो वीडियो है वो है मरने से पहले अल्लाह पाक ये 3 निशानियाँ ज़ाहिर कर देता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। मौत आने की 3 निशानियाँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि इस दुनिया में जो भी आया है उसे जाना है, यानी एक ना एक दिन ज़रूर मरना है, यानी कि उसको एक दिन मौत ज़रूर आनी है, किसी को पहले तो किसी को बाद में, लेकिन मौत बरहक है और एक दिन सबको आनी है। लेकिन इस बात को कोई नहीं जानता कि किस इंसान को कब मौत आएगी, यानी कि कौन सा इंसान कब मरेगा। यह तो सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला ही जानता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको मौत से पहले की 3 ऐसी निशानियों के बारे में बताएंगे जिनको अगर आप किसी इंसान में देख लें तो फ़ौरन समझ जाएं कि इस इंसान की मौत का वक्त करीब आ चुका है, यानी कि ऐसा इंसान बहुत जल्द मरने वाला है। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है। आप इसे बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिए और कमेंट बॉक्स में इस्तग़फ़ार लिख कर अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि और लोगों के पास भी ये वीडियो पहुंच जाए और मौत से पहले की 3 निशानियों के बारे में वो भी जान सकें। तो दोस्तों, जब 3 निशानियां ज़ाहिर होने लगें तो समझ लेना मौत बिल्कुल करीब है। पक्का यकीन कर लेना मौत बिल्कुल करीब है। आखिर वो कौन सी 3 निशानियाँ हैं जिनके ज़ाहिर होने से इंसान को मौत की फ़िक्र लायक हो जाती है? आइए जानते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक दिन किसी कब्रिस्तान से गुज़रे तो कब्रिस्तान के अंदर एक कब्र खोदने वाले ने हज़रत अली से पूछा, हज़रत मौत के करीब आने की चंद निशानियां बता दें, मौत के जल्द आने की चंद अलामातें बता दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, वैसे तो इंसान उस दिन से ही मर जाता है जिस दिन इंसान के अंदर एहसास मर जाता है। इंसान उस दिन से ही मर गया जिस दिन इंसान के अंदर से एहसास ख़त्म हो गया, जिस दिन इंसान के अंदर लोगों के लिए हमदर्दी ख़त्म हो गई। फरमाया, जिस दिन के इंसान के अंदर एहसास मर जाए, लोगों के लिए हमदर्दी ख़त्म हो जाए, मिट जाए, वे इंसान ज़िंदा होने के बावजूद भी मुर्दा कहलाने का हकदार है। फरमाया, मौत के आने की पहली निशानी, जब जिस्म मौत के बिल्कुल करीब होता है तो इंसान को भूख और प्यास की ज़रूरत महसूस होनी बंद हो जाती है। जब भूख और प्यास की ज़रूरत महसूस होनी बंद हो जाती है, रोटी का जिस्म के अंदर जाना, ग़िज़ा का अंदर जाना, हलक के अंदर 2 घूंट पानी के जाना बंद होकर देता है। फरमाया, ये निशानी है रूह के जिस्म को छोड़ने की, ये निशानी है मौत के बिल्कुल करीब होने की। इस दिल की धड़कन बेतरतीब सी होने लग जाती है, बेतरतीब सी हो जाती है, या इंसान ख़ुद भी महसूस करता है कि मेरे दिल की धड़कन बेतरतीब सी हो गई है। जब दिल की धड़कन बेतरतीब सी हो जाती है तो फिर इंसानी नब्ज़ उसको हाथ से महसूस करना मुश्किल बन जाता है। हज़रत अली फरमाते हैं, जब रूह जिस्म को छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाती है, जब इंसान बिल्कुल मौत के करीब चला जाता है, उस वक्त इंसान के पैर, हाथ और घुटनों का रंग बदलने लग जाता है। इंसान की आँखों का रंग नीले रंग में बदलना शुरू हो जाता है। सांस लेने में दुश्वारी पैदा होने लगती है और जब इंसान की रूह निकलती है, जब इंसान की रूह निकलने वाली होती है तो उसका मुंह खुल जाता है, उसके दोनों होंठ एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं। इंसान की रूह इंसान के पैरों से निकलती हुई ऊपर की तरफ आती है और जब इंसान की रूह दिल और फेफड़ों तक पहुंचती है तो लिया हुआ लम्हा होता है या वह वक्त होता है जब इंसान ज़िंदगी में पहली मर्तबा दाएं बाएं में बैठने वाले फरिश्ते को भी देख रहा होता है और शैतान को भी देख रहा होता है। एक तरफ शैतान उसके कान में कलमा ना पढ़ने के मशवरे देता है और दूसरी तरफ दाएं बाएं में बैठने वाले फरिश्ते उसे कलमा पढ़ने की तलब करते हैं। अगर इंसान नेक होता है, अगर इंसान मुत्तकी परहेज़गार होता है, अगर इंसान 5 वक्त का नमाजी होता है तो वे दाएं बाएं में बैठने वाले फरिश्ते को मशवरे को कबूल करते हैं, कलमा पढ़ते हैं। सुनो, अगर इंसान गुनहगार होता है,
اگر انسان بدکار ہوتا ہے، اگر انسان سیاہ کر ہوتا ہے، شرابی ہوتا ہے، تو وہ شیطان کے مشورے کو قبول نہیں کرتا، کلمہ نہیں پڑھتا اور خاتمہ ایمان کے بغیر ہی مر جاتا ہے۔ جب انسان مر رہا ہوتا ہے، جب انسان کے اندر سے روح نکل رہی ہوتی ہے، تو اس وقت ایک فرشتہ آ کر کہتا ہے وہ مرنے والے انسان سے، آج تیری دولت کہاں گئی؟ جس دولت پر اتراتا تھا، جس پر تو فخر کرتا تھا، تکبر کرتا تھا، جس دولت کی وجہ سے خود کو دوسروں سے افضل ترین سمجھتا تھا اور خدا کی مخلوق کو خود سے کم تر سمجھتا تھا، وہ تیرے عزیز اقارات کہاں گئے جو کہتے تھے ہم تیرے لیے جان مار دیں گے، ہم تیرے لیے جان کی بازی لگا دیں گے؟ اور تیری اولاد کہاں گئی جن کے لیے تو حلال اور حرام کی تمیز کے بغیر کماتا رہا، کھلاتا رہا؟ آج کوئی تیرے ساتھ نہیں جائے گا، آج کوئی تیرے ساتھ مرنے کے لیے تیار ہی نہیں، آج تو اکیلا ہی مرے گا، آج اکیلے ہی موت کی تکلیف برداشت کرے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں جب انسان کی روح نکلتی ہے، جب انسان مر جاتا ہے تو انسان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں، نہ دائیں پھرتی ہیں نہ بائیں، سیدھا چھاتی پر لگی ہوئی ہوتی ہیں۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ جب فرشتہ انسان کی روح نکال کر آسمان کی طرف لے جا رہا ہوتا ہے، نہ تو انسان اپنی روح کو دیکھتا ہوا آسمان کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ وہ میری روح جا رہی ہے، انسان کی آنکھیں اس لیے کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں کہ انسان اپنی روح کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اور میرے بندے اس احسان کا شکر ادا کیا کرو۔ مالک کون سے احسان کا؟ اللہ نے فرمایا یہ جو میں نے تمہیں موت عطا کی ہے، مالک تو نے ہمیں زندگی دی ہے، یہ تیرا احسان بنتا ہے، اور یہ موت کا احسان کہاں سے آ گیا؟ پھر میں موت کے ساتھ ساتھ میں نے تمہیں قبر جیسا خوبصورت مکان بھی دیا ہے، یہ بھی میرا تم پر احسان ہے۔ یا رب قبر کا احسان کہاں سے آ گیا؟ پھر تم دیکھتے نہیں ہو جب کتا مر جاتا ہے تو کتے کو روڈ پر پھینک دیا جاتا ہے، کتے کو چیر پھاڑ کر کھایا نہیں جاتا۔ جب قاتل کتا مر جاتا ہے تو کتے کو روڈ پر پھینک دیا جاتا ہے، جب ذبح کیے بغیر بکری مر جاتی ہے تو بکری کو روڈ پر پھینک دیا جاتا ہے۔ بکری مری روڈ پر گئی، بندے ایک لمحے کے لیے سوچ تو صحیح، اگر تجھے بھی روڈ پر پھینک دیا تو کیا تھا؟ اگر تیری لاش کو بھی حرام بکری سمجھ کر روڈ پر پھینک دیا جاتا، اگر تیری لاش کو بھی کتوں کے آگے پھینک دیا جاتا تو کیا ہوتا؟ اگر تیری لاش کو بھی جلا دیا جاتا تو کیا ہوتا؟ یہ میرا شاہکار ہے میرے بندوں کا، یہ میرا شاہکار ہے، اسے غسل دو، اسے چٹا لباس پہنا دو، اسے عطر لگا دو، خوشبو لگا دو، اور بڑے احتیاط اور تہذیب کے ساتھ اسے اٹھاؤ، قبرستان کی طرف لے جاؤ۔ ہائے آج دولہا بنا ہوا ہے، زمانہ تیری بارات بنی ہوئی ہے۔ اللہ آواز دیتا ہے میرے اس بندے کو ایک بندہ نہیں 4 بندے اٹھائیں، اور کندھا بھی بدلتے رہنا اور آہستہ آہستہ جانا، میرے شاہکار کو دھکا بھی نہ لگنے دینا، اور تیرا اتنا آج ایمان کعبہ بھی آ جائے وہ بھی پیچھے ہے، تیری لاش آگے ہے۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندے دیکھ تو صحیح ہم نے تیرے ساتھ کتنا اچھا سلوک کیا، بتاؤ تو صحیح تو نے ہمارے ساتھ کیا تو نے ہمارے ساتھ جو کچھ بھی کیا۔ مسجدیں ویران پڑی ہیں، مسجدوں میں پڑی چٹائیاں تیرا انتظار کرتی رہیں، الماری میں پڑے ہوئے قرآن تیرے منتظر رہے، ساری زندگی تو نے غفلت میں گزار دی، اپنی جوانی آوارگی میں گزار دی، اور ظالم تو نے تو مجھے ایک سجدے کے قابل بھی نہ سمجھا۔ دیکھ تو صحیح تو نے ہمارے ساتھ کیا اور بتا تو صحیح ہم نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا، اور تو نے ہمارے ساتھ جو کچھ بھی کیا، دنیا والوں کے سامنے ہم نے تجھے رسوا تو نہیں ہونے دیا، دنیا والوں کے سامنے ہم نے تجھے ذلیل تو نہیں ہونے دیا۔ کیا بندے آج اس کریم رب کی چوکھٹ پر ہم نے تجھے اکیلا نہیں چھوڑا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں عزت کی موت عطا فرمائی۔ اللہ پاک ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے اور ہمارے گناہوں کے لیے ہمیں معاف کرے، آمین ثم آمین۔ دوستو گناہوں سے اپنے توبہ کر لو، کیونکہ جب تک آپ کی سانسیں ہیں تب تک آپ کی توبہ قبول ہوگی، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ توبہ نہ کر پائیں اور آپ کا دم آخر ہو جائے۔ تو اللہ سے ہر وقت توبہ کیجیے اور اپنی دعاؤں میں اپنی
ہم سب کو یاد رکھیے گا اور ہر مسلمان کے لیے دعا کیجیے گا، انشاءاللہ تعالی آمین ثم آمین۔